فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. عن مالك بن أنس بلغه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تركت فيكم أمرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما، كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. اللہ مالک الملک احکم الحاکمین نے ہم سب کو اپنی عبادت بندگی غلامی کے لیے پیدا کیا. عبادت بندگی غلامی سمجھانے کے لیے کئی انبیاء رسول علیہ السلام مبعوث فرمائے. سب سے آخر میں سید الاولین والآخرین امام المجاہدین رہبر و رہنما مقتدا و پیشوا امام اعظم قائد اعظم مرشد اعظم رہبر اعظم محسن اعظم مجاہد اعظم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. اللہ تعالی نے آپ کو پوری دنیا میں چن کے بھیجا. آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی نے ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں اسماعیل علیہ السلام کو چنا، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں بنو کنانہ کو چنا، بنو کنانہ میں قریش کو چنا، قریش میں بنو عشم کو چنا، اور بنو عشم میں میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا. آپ کے شہر جیسا کسی کا شہر نہیں، آپ کے خاندان جیسا کسی کا خاندان نہیں، اور آپ کی ذات جیسی کسی کی ذات نہیں، اور آپ کی بات جیسی کسی کی بات. اللہ تعالی نے آپ پر اپنا پاک مقدس کلام قرآن مجید نازل کیا. جبریل علیہ السلام جب قرآن مجید کی آیات سورتیں آ کے پڑھتے اللہ تعالی کی طرف سے، تو آپ جلدی جلدی پڑھنا شروع کر دیتے کہ کہیں مجھے بھول نہ جائے. اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا: لا تحرک بھی لسانک لتعجل بھی، ان علینا جمعہ وقرآن فإذا قرأنا فاتبع قرآن ثم ان علینا بیان. پیارے جلدی جلدی نہ پڑھا کرو اس ڈر سے کہ مجھے کہیں یہ قرآن بھول نہ جائے. اس قرآن مجید کو آپ کے دل و دماغ میں بٹھانا یہ بھی ہمارا کام ہے، اور اس کا بیان اس کا مطلب آپ کو سمجھانا یہ بھی ہمارا کام ہے. اللہ تعالیٰ نے دو چیزیں اتاری، ایک قرآن اور ایک اس کا بیان. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیسیوں آیات بیسیوں آیات بیسیوں آیات میں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام منصب بیان کیا کہ آپ مفسر قرآن ہیں، موثق قرآن ہیں، اور آپ مخصص قرآن ہیں، آپ مقید قرآن ہیں، اور یہ اللہ نے آپ کو حق دیا. قرآن مجید کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے تھے، قرآن کی تفسیر ہو جاتی تھی، آپ عمل کرتے قرآن کی تفسیر ہو جاتی تھی، آپ کسی کا کام دیکھ کے خاموش ہو جاتے، آپ کی خاموشی چپ بھی قرآن کی تفسیر ہو جاتی. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا تعویل قبلہ کے سلسلہ میں کہ وما جعلنا القبلۃ التی كنت علیها الا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. پہلے قبلہ بیت المقدس تھا،
پھر اللہ تعالیٰ نے بیت اللہ شریف کو قبلہ مقرر کیا. یہاں یہود نے مشرکین مکہ نے بہت باتیں کی, اللہ نے اس کا تذکرہ کیا اور اس کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی کہ ہم نے پہلے سے یہ قبلہ کیوں نہیں بنایا بیت اللہ, پہلے ہم نے بیت المقدس قبلہ کیوں بنایا. فرمایا وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. ہم نے پہلے بیت المقدس قبلہ اس لیے مقرر کیا تھا کہ لوگوں کی آزمائش ہو جائے, کون نبی کے پیچھے پیچھے چلتا ہے قبلہ کی تبدیلی میں اور کون اپنی ایڑیوں پہ کھڑا ہو جاتا ہے. قرآن کی یہ آیت بیان کر رہی ہے کہ بیت المقدس کا قبلہ اللہ فرماتے ہیں ہم نے مقرر کیا تھا, حالانکہ قرآن میں کوئی آیت نہیں کہ بیت المقدس کی طرف منہ کرو. یہ کس نے کہا تھا؟ یہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا فرمانا اللہ کہتا ہے ہمارا فرمان ہے. لہذا قرآن بھی آیا, اس کا بیان بھی آیا, قرآن بھی آیا, اس کی تفسیر بھی آئی. اللہ تعالی نے نماز کے سلسلہ میں ارشاد فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا اور رُبَّانًا فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. جب جہاد کا موقع ہو, خوف کا, تو اے میرے مجاہد, اے مجاہدین, گرتے پڑتے اشارے کے ساتھ پیدل سواری حالت میں جیسے بھی ہو سکے نماز پڑھ لو, ایک رکعت پڑھ لو, میں مولا چار کا ثواب لکھ دوں. اللہ نے رہتے دے دی نماز میں, چھوٹی نہیں دی. میں کھڑا نہیں ہو سکتا, بیٹھ کے پڑھ لے. میرا کوئی سجدہ نہیں کر سکتا, اشارہ کر لے. مجھے پانی تکلیف دیتا ہے, تیمم کر لے. میں مسافر ہوں, دو پڑھ لے. میں جہاد میں ہنگامی حال, ایک پڑھ لے. رہتے دے دی چھٹی نہیں دی نماز کی چھٹی, نہ نبی کو ہے نہ امتی کو ہے, نہ جوان نہ بوڑھا نہ بیمار نہ تندرست نہ مسافر نہ مقیم, نماز کسی صورت میں معاف نہیں. رہتے دے دی چھٹی کیوں؟ اللہ کہتا ہے والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, سب کچھ میں نے تمہارے لیے بنایا, میرے بندوں میری بندیوں, اور تمہیں میں نے اپنے لیے بنایا, اور میں نہیں چاہتا کہ تمہارا دل میری محبت سے کسی بھی وقت خالی ہو. یہ نماز اور سجدہ, مسجد میں آنا, یہ اللہ سے محبت کی دلیل ہے. حی علی الصلاہ, حی علی الفلاح, گھر بار بھی, بچے کاروبار اور محفل دوست احباب سب کو چھوڑ کے تو مسجد میں آتا ہے, اللہ کی قسم تیرے دل میں پیدا کرنے والے کی محبت ہے جو تجھے مسجد میں لائی ہے. اور اگر حی علی الصلاح, حی علی الفلاح سن کے بھی بچوں میں, دوست احباب میں, لوگ شہر دیہاتوں میں چوکوں میں بیٹھے دو دو گھنٹے یاک یاک بک بک یاک یاک بک بک کرتے رہتے, 15-20 منٹ نماز کے لیے نہیں آتے, خالق ہے مالک ہے, رات کے قرآن کرا لیتا, کھلاتا پلاتا, گھر بار بیوی بچے اور دیکھنے کے لیے آتے, سننے کے لیے کہا, زمین و آسمان, چاند سورج ستارے, ندیاں نالے, پہاڑ سمندر دریا, اتنا کچھ تیرے لیے بنایا اور تجھے نماز عبادت کے لیے پیدا کیا, اور 24 گھنٹوں میں گھنٹہ سوا گھنٹہ بنتا ہے, پانچ نماز ہوگا. اگر تو یہ نہیں دے سکتا, لعنت ہے تیری زندگی پر, جو جنگل کے خنزیر سے بھی بدتر ہے. کھانا پینا سونا, کھانا پینا سونا, سب کچھ تیرے لیے بنایا, تجھے میں نے اپنے لیے بنایا. کھیتیاں سرسبز ہیں تیری غذا کے واسطے, چاند سورج اور ستارے ہیں ضیاء کے واسطے, جانور پیدا ہوئے تیری وفا کے واسطے, سب جہاں تیرے لیے اور تو خدا کے واسطے. آگے فرمایا عادت نہیں بنانی. فائدہ امین, تو جب تم امن میں ہو جاؤ, جب خوف جاتا رہے, فذکر اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون, پھر اللہ کو یاد کرو, یعنی نماز پڑھو. اللہ کو یاد کرو یعنی نماز پڑھو, جیسے اس نے تمہیں سکھائی جو تم نہیں جانتے تھے. اللہ تعالی نے نماز کو ذکر کہا, پیچھے نماز کا تذکرہ ہے. اللہ نے نماز کو ذکر کہا کیونکہ ذکر کی سب سے اعلیٰ, کامل, مکمل,
تمام شکل نماز ہے، نماز کے اندر تسبیح بھی ہے، تحمید بھی ہے، کبریائی بھی ہے، عظمت بھی ہے، سوال بھی ہے، دعا بھی ہے، تھوڑا پکارنا بھی ہے، خشوع خضوع بھی ہے، توکل بھی ہے، اللہ کی کبریائی کا اعلان بھی ہے، اپنی بے بسی کا اقرار بھی ہے، قیام بھی ہے، رکوع سجدہ سب کچھ اس کے اندر ہے۔ ذکر کی کامل مکمل بہترین شکل نماز ہے۔ جو نماز پڑھتا ہے، نماز پڑھتی ہے، وہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے ہندوستان پاکستان میں شریعت ہی بدل دی گئی۔ کہتے ہیں مولانا صاحب، ہمارے محلے میں ایک آدمی رہتا ہے، مسجد میں تو کبھی نہیں گیا، نماز تو اس نے کبھی نہیں پڑھی، ذکر بڑا کرتا۔ مولوی صاحب کی دسیے کوئی ذکر کرتا جائے، پچھلی راہ کوئی ذکر کر، اور دل اس کا ٹھک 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 چلتا۔ دل تو ہندو کا بھی چلتا ہے، سکھ کا بھی، دل بند ہو جائے آدمی مر جائے۔ اور کیا تم نے یہ بغلولوں والا دین بنا رکھا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں سے جنت کے دروازے کھلنے ہیں، نماز تو ان کو بھی معاف نہیں کرتا جی ذکر بڑا کر دے۔ ویسے نماز کدی نہیں پڑھی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ تو ذکر کی سب سے عام کامل شکل نماز ہے۔ اللہ کی تسبیح ہو کرے نماز نہیں، اللہ کی قسم ذکر کرنے والا نہیں۔ اللہ نے فرمایا پر نماز پڑھو جیسے کہ اللہ نے تمہیں سکھائی۔ اللہ نے تو نماز کو نہیں سکھائی، قرآن کتنی رکھتے ہو، کتنے رکوع سجدے ہو، کب کے رات اونچی، ایسا کس نے سکھائی؟ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی۔ اللہ کہتا ہے پھر نماز پڑھو جیسے اللہ نے تمہیں سکھائی، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سکھانا اللہ تعالی کا سکھانا، بس یہ کافی ہے۔ اتنی بات آگے چلے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، اور میں گارنٹی دیتا ہوں کہ تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے جب تک تم ان دو چیزوں کو پکڑے رکھو گے، ایک رب کا قرآن اور ایک میں محمد کا فرمان۔ کلمے میں دو کا ذکر اللہ رسول، اذان میں دو کی گواہی اللہ رسول، خطبے میں دو کا اعلان اللہ رسول، اتحیات میں دو کا اقرار اللہ رسول، قرآن میں اتی اللہ واتی الرسول، یہ بات اللہ کی مانو، یہ رسول اللہ کی مانو صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور جب مریں گے قبر میں جائیں گے، پہلا سوال رب کا، دوسرا رسول کا ہوگا، تیسرے کی بات ہی کوئی نہیں۔ عزت کرو، ادب کرو، احترام کرو، برادری کو کھلاؤ پلاؤ، ضروریات پوری کرو، جو دین کی خدمت کر گئے امامان دین اولیاء کرام ان سے محبت رکھو۔ لیکن دین ایمان شرط مستقیم، نماز نیاز روزہ حج درود وظیفہ شادی غمی معیشت معاشرت شکل و صورت لباس مال کمانا خرچ کرنا بی بیٹی کا لباس گھر کا ماحول، دین وہی ہے جو اللہ نے نازل کر دیا اور محمد رسول اللہ نے سمجھا دیا۔ اسلام رسم رواج باپ دادا کی بات قول فتوی لڑیاں سلسلے اس عام دسور سوچے فکرے، یہ دین نہیں ہے۔ دین وہ ہے جو اللہ نے نازل کر دیا اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھا دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ دو چیزیں دین۔ نقدام بن مادی کرب بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا انی اوتیت الکتاب و مثلہ معہ، خبردار میں قرآن بھی دیا گیا ہوں اور میں قرآن جیسی ایک اور چیز بھی دیا گیا۔ دو آدمی آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آ کے مسئلہ پوچھا۔ ایک آدمی نے کہا کہ میرے بیٹے نے اس کی بیوی سے زنا کیا، ہم نے لوگوں سے پوچھا، انہوں نے ہمیں کہا کہ 100 بکریاں دو اور اس طرح بات بتائی، فرمایا نہیں۔ انہوں نے کہا یہ ہمارے درمیان اکدے بیننا پی کتاب اللہ، ہمارے درمیان اللہ کی کتاب کے مطابق جناب فیصلہ کریں۔ فرمایا والذی نفسی بیدی لاقینم بینکما پی کتاب اللہ، اس اللہ کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کروں گا۔ فرمایا جو انہوں نے کہا وہ غلط ہے، تیرے بیٹے پر چونکہ کنوارا ہے، 100 کوڑے اور ایک سال کی جلاوت نہیں ہے، نیس جاؤ، اگر اس کی بیوی اعتراف کرے اس کو رجم سنسار کرو۔ وہ کہتے اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کرو۔ آپ نے کہا اللہ کی قسم اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کروں گا، اور فیصلے میں رجم سنسار، رجم سنسار کرنا قرآن میں نہیں ہے، یہ حدیث میں۔ لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کا قرآن یہ بھی کتاب ہے اللہ کی،
اور حدیث بھی اللہ کی کتاب ہے, کیونکہ میں اللہ کی کتاب کے مطابق تمہارے زبان فیصلہ کر رہا ہوں. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گھوڑے تین قسم کے, ایک گھوڑا ہے جہاد کے لیے, اس کا کھانا جو ہے اور پینا, وہ قدم چلنا سارا وہ ثواب ہے, نیکی والے پڑے میں رکھا جائے گا. اور ایک گھوڑا ہے ستر, ستر پوشی کے لیے انسان گھوڑا رکھتا ہے کسی سے سواری مانگنی نہ پڑے, لیکن اللہ کا حق اس میں نہیں بھولتا, یہ اس کی پردہ پوشی ہے. اور ایک گھوڑا ہے وزر بوجھ, جو مسلمانوں کے خلاف رکھتا ہے, مسلمانوں کے خلاف جو ہے اس کو وہ چلاتا ہے لڑائی کے لیے. جب آپ نے گھوڑوں کی تین قسمیں بیان کی تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے عرض کی جناب گدھے کے متعلق بھی تو بتا دو, تو آپ نے فرمایا گدھے کے متعلق مجھ پر کوئی چیز نازل نہیں کی گئی. جب اللہ نے کوئی چیز نازل نہیں کی گدھے کے متعلق تو میں کیسے بیان کروں؟ ہاں یہ آیت ہے فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ, جو کوئی نیکی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا اور جو کوئی برائی کرے گا وہ بھی دیکھ لے گا. تو لہذا اس کی روشنی میں گدھے سے اگر صحیح کام لیتے ہو اجر ملے گا, نہیں تو نہیں. تو اس کا مطلب ہے جو گھوڑوں کے متعلق بات تھی وہ نازل شدہ تھی, لہذا جیسے قرآن نازل شدہ ہے ایسی حدیث بھی نازل شدہ ہے, جیسے قرآن اللہ کی طرف سے آیا ایسے رسول کی حدیث امت بھی اللہ کی طرف سے آئی. اسی لیے اللہ نے فرمایا اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء قلیلا ما تذکرون, پیروی کرو اس چیز کی جو تمہاری طرف رب کی طرف سے اتارا گیا, اور باتوں کے پیچھے مت لگو. اور اللہ کی طرف سے دو باتیں آئیں, قرآن اور اس کی تفسیر حدیث رسول سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے فرمایا ہم اس ذکر نصیحت قرآن کی حفاظت کریں گے, اور قرآن کی حفاظت تب ہوگی جب اس کا معنی اس کا مفہوم بھی محفوظ ہوگا, یعنی کہ حدیث رسول سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو قرآن بھی پڑھاتے تھے, حدیث بھی پڑھاتے تھے, صحابہ کرام مرد عورتیں قرآن بھی یاد کرتے تھے اور حدیث بھی یاد کرتے تھے, محفوظ کرتے تھے, یاد کر کے بھی اور عمل کر کے بھی اور پھر لکھتے بھی تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام صحابیات نے قرآن بھی یاد کیا, حدیث بھی یاد کی, سنتے بھی یاد کی اور پھر ان کو لکھا بھی. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں آپ کی ہر بات لکھتا تھا, مجھے ساتھیوں نے کہا ہر بات نہ لکھا کر, کبھی آپ کسی کیفیت میں اور کبھی کسی حالت میں آپ ہر بات نہ لکھا. ٹھیک ہے تم قرآن کے گواہ رسول اعظم کے شاگرد ہو اور تمہاری بات میری عقل کو لگتی ہے, لیکن تمہارا مشورہ تمہارا قول تمہارا فتویٰ میرے لیے دین نہیں. میں جب تک اس کی تصدیق جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ کرا لوں. یہ تھا صحابہ کرام کا دین رضوان اللہ علیہم اجمعین, کہ جب نبی زندہ ہے تو نبی کی ذات سے رہنمائی ہے, اور جب نبی فوت ہو جائے تو پھر نبی کی بات سے رہنمائی ہے, اور نبی کی بات کو حدیث کہتے ہیں, اور جو صحیح معنی میں حدیث پر عمل کرے اس کو اہل حدیث کہتے ہیں. عرض کیا جناب میں آپ کی ہر بات لکھتا ہوں, ساتھی کہتے ہر بات نہ لکھو, ان کی بات لے لو اگر آپ اس پہ تصدیق کریں. آپ نے ارشاد فرمایا لکھو بلا دھڑک, لکھو بلا خوف و خطر, لکھو. عبداللہ اس اللہ کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے منہ مبارک کی طرف اشارہ کر کے فرمایا لا یخرج منہ الا الحق, اس منہ سے حق کے بغیر کچھ نکل کے آئی نہیں. قرآن بھی حق ہے, حدیث بھی حق ہے, کتاب بھی حق ہے, سنت بھی حق ہے, قال اللہ بھی حق ہے, قال رسول بھی حق ہے, فرمان خدا بھی حق ہے, فرمان مصطفیٰ بھی حق ہے. فماذا بعد الحق الا الضلال, حق کے بعد گمراہی ہے, حق کے بعد ہلاکت ہے, حق کے بعد تباہی. اس امام صاحب کی باتیں بھی اچھی ہیں, اس کتاب کی باتیں بھی اچھی ہیں, اس استاد صاحب کی باتیں بھی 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 بھی, جہاں آئے وہ حق نہیں. قرآن حدیث حق ہی حق ہے, کتاب و سنت حق ہی حق ہے, مانے خدا فرمانے مصطفیٰ حق ہی حق ہے. آپ معراج سے آئے, کہا آپ بیت المقدس گئے جہاں ہمارے کئی دن لگ جاتے ہیں اور کئی راتیں لگ جاتی ہیں, آپ کن گاڑیوں میں ہو کے آئے؟ کہا میں ہو کے آیا ہوں. کہا بڑے پاپڑ بیلے تھے,
اس کی دعوت کو روکنے کے لیے، لیکن اس کی دعوت بڑھتی گئی، لو آپ اپنے دام میں سیاد آ گیا، ہن پھنسے آئی کون مانے گا کہ کچی بات؟ سوچا اب تو ہمارے پاس بڑا ہتھیار ہے گمراہ کرنے کے لیے، سوچا کہ سب سے زیادہ اس کی بات ماننے والا کون ہے؟ فوراً نتیجے میں پہنچے کہ سب سے زیادہ اس کی بات ماننے والا ابو بکر صدیق ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حدیث رسول کے رنگ میں رنگا ہوا ابو بکر صدیق ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اقبال کو بھی کہنا پڑا پروانے کو چلا بلبل کو پھول، بس صدیق کے لیے خدا کا رسول بس جا کے تانا دیا. اس وقت کے کفر کو، اس وقت کے کفر کو بھی یقین تھا کہ حدیث رسول کے رنگ میں رنگا ہوا سب سے زیادہ ان کی بات ماننے والا ابو بکر ہے صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، خلیفۃ بلا فصل، افضل البشر بعد الانبیاء. آج کے کفر کو ابو بکر کے ایمان میں شک پڑا ہوا ہے، جا کے تانا دیا نئی بات سنی ہے، ٹھیکہ ہی چکے تو ہر گل کا، وہ دیکھتے ہمارے کئی دن نہیں لگ جاتے، کہتا ہے میں چند گھڑیوں میں آؤں، کہتا ہے اگر انہوں نے بات کہی ہے تو بالکل ٹھیک ہے. ابو چال آنکھیں پھاڑ پھاڑ کے دیکھنے لگا، ابو بکر تو پنچایت کا آدمی، بلال اوروں کی بات تو اور ہے غریب غربوں کی، تو پنچایت کا آدمی، گویڑی بندہ، سوچو بچار والا بندہ، اتنی کچی بات مانتا ہے؟ مسکرا کے کہا میں تو اس سے بڑی بات مان چکا ہوں. اس نے کہا میں اللہ کا رسول ہوں، میں نے کہا ٹھیک ہے. اس نے کہا مجھے رب کے سلام آتے ہیں، میں نے کہا ٹھیک ہے. دعوی نبوت میں، رسالت میں میں اس کو سچا مان چکا ہوں، جو فرمایا سچ فرمایا، جو فرمایا حق فرمایا، میری عقل میں آئے میں تب بھی مانتا ہوں، نہ آئے میں تب بھی مانتا ہوں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے ہمیں یہ مسئلہ سمجھایا، کلمہ پڑھ کے نبی کی غلطی نہیں نکالتے. قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب بخاری شریف پہلی جلد ایک صفحے پہ پانچ روایتیں، عبداللہ بن عمر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں چاہتے ہوئے دونوں ہاتھوں کو کندھے تک اٹھاتے تھے اور رکوع سے اٹھتے تو اٹھاتے تھے. ایک صفحہ پانچ روایتیں قرآن کے بعد صحیح ترین کتاب بخاری شریف، جھگڑا رکوع کا ہے، رکوع کا ذکر ہے، نبی کا عمل ہے. سن کے دیکھ کے اگرچہ مگرچہ چونکہ چنانچہ آخر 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 انہاں کول بھی تو مطلب ہے نا جی، اڈا وڈا مدرسہ ہے، آخر انہاں کول مطلب ہے، آخر انہاں کول بھی تو کول ہے، آخر انہاں او تو آخر دے عمل کرنا کہ اول تے مان آرام تے ہوئی تا دیر. ابو بکر صدیق نے یہ بات سمجھائی، سر تسلیم خم ہے جو مزاج رسول پر کے مانا تو کیا مانا، جب رسول مان لیا جو فرمایا تھا. انہوں نے کہا یہ تو پکا ہے، واپس آئے آ کے کہا ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ گئے بیت المقدس کے دروازے کتنے بتاؤ اور سطور کتنے؟ رسول اللہ فرماتے ہیں مجھے اتنی پریشانی ہوئی جتنی کبھی بھی نہیں ہوئی تھی، میں گیا بھی ہوں. اب یہ مجھ سے پوچھتا میں گنتا تو نہیں رہا، یہ شیخ عبد الرحیم کلیم اللہ ان کی زندگی دراز کرے، میں تو حیران ہوتا ہوں. سارا ملک بھی پھرتے ہیں، ہر تیسرے چوتھے دن ہماری ان سے ملاقات بھی ہو جاتی ہے جلسوں میں، اور ماشاء اللہ ادارہ بھی چلا رہے ہیں آ رہے ہیں. اللہ ان کی زندگی میں صحت میں برکت کرے، ان سے زیادہ زیادہ کام لے. میں ان سے پوچھوں نا کہ تمہاری ٹوٹیاں کتنی ہیں، یہ مجھے نہیں بتا سکتا، وہ گنتا تو نہیں رہتا. رسول اللہ فرماتے ہیں میں اتنا پریشان ہوا، اتنا کبھی نہیں ہوا تھا. اللہ نے انہوں نے کو نہیں کر دیا، ناممکن کو ممکن کر دیا، پرتیک طرف کر دیئے، بیت المقدس سامنے کر دیا. وہ پوچھتے جاتے تھے، میں گن گن کے بتاتا جاتا. بات آگے ہے کہ میں سمجھانا چاہتا ہوں سنت اور حدیث کی اہمیت، کیونکہ اللہ نے کیوں کیا، اللہ سے کرتا نہیں عام طور پر، کیوں کیا؟ اللہ تعالیٰ کو پتا تھا کہ میں نے ان کی زبان سے اعلان کروانا ہے، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا، کہہ دیجئے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، حاکم و محکوم، خادم و خدوم، عربی اجمی، شہری دیہاتی، بڑے چھوٹے، سب کے لیے اللہ کا رسول. کسی کی نماز، نیاز، روضہ، حج، درود، وظیفہ، شادی، غمی، معیشت، معاشرہ، چکل و تورت، لباس، اٹھنا بیٹھنا، چال ڈھال، کردار و گفتہ قبول نہیں جب تک اس پر میں محمد کی مہر نہ ہو صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کو پتا تھا کہ میں نے ان سے یہ اعلان کروانا ہے، لہذا ان کی زبان سے نکلی ہوئی بات کی اللہ نے لاج رکھ، ان کی زبان سے نکلی ہوئی بات پر اللہ نے پہرا دیا. بس یہ ہماری دعوت ہے، لڑائی نہیں، جھگڑا نہیں. ایک باپ ایک ماں کی اولاد ہے، ایک باپ اور ایک ماں کی اولاد ہے. کلمہ پڑھے لالا میرے بھائی،
بات وہ ماں جس کی گارنٹی ہے, گارنٹی یا اللہ کی بات کی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. باقی بات باقی لوگوں کی باتیں اچھی بھی ہو سکتی ہیں, غلط بھی ہو سکتی ہیں, یہ سارے امتی ہیں, رسول محمد ہے. تو یہ جو دین تھا نا, صحابہ کرام نے اس کو لکھا. ابو بکر صدیق کے پاس صحیفہ تھا, علی رضی اللہ عنہ کے پاس صحیفہ تھا, عبداللہ بن عمر کے پاس یہ صحیفہ تھا, سیدہ عائشہ صدیقہ کے پاس صحیفہ تھا, ابو ہریرہ کے ایک شاگرد تھے امام بن منبع, انہوں نے ایک صحیفہ لکھا ہوا تھا. لوگوں حدیث موجزہ سنو, صحیفہ امام بن منبع, اس نے علیحدہ سفر شروع کیا, اور بخاری مسلم حدیث کی کتابیں ہیں ان کے اندر بھی یہ روایات موجود ہیں. ان کا علیحدہ سفر 1200 سال, صحیفہ حمام بن مربع اور بخاری مسلم کتابوں کی آپس میں ملاقات نہیں ہوئی. ڈاکٹر حمید اللہ پیرس میں ان کو یہ صحیفہ ملا, تحقیق کر کے شائع کیا. جب یہ بازار میں صحیفہ آیا, علماء دیکھ کے حیران ہو گئے, ذرہ برابر فرق نہیں تھا. لوگ باتیں تو بہت کرتے ہیں, اگر کسی نے ایک بھی حدیث بیان کی ہے نا, 70 سالہ زندگی اسی کتابوں میں محفوظ ہے. کتنے استاد, کتنے شاگرد, کتنے سفر کیے, اگر ثابت ہو جائے کہ آدمی بڑا اچھا تھا, تجدد گزار نیک تھا, لیکن اس کا حافظہ کمزور. حدیث گنڈا الجراوات تعدیل امام رازی کی نو جلدوں میں اس کا موضوع ہی یہی ہے. یہ اسماء رجال کے علم ہمارے پاس, آگے چاہیے اسمان سے ٹپک پڑی کتابیں. یہ وہی صحیفے تھے جو ان کے اندر, انہی لوگوں میں سے جن سے اللہ نے دین کا کام لیا, دنیا میں ایک عظیم شخصیت آئی, رئیس الفقہاء والمجتہدین, امام الدنیا فی الحدیث, امیر المومنین فی الحدیث, آیت من آیات اللہ, حضرت امام بخاری رحمہ اللہ تعالی. اللہ نے اسپیشل پیدا کیا تھا حدیث کی حفاظت چوکیداری کے, اللہ نے انتظام کیے. باپ مال چھوڑ کے فوت ہوا, بہت مال اور حلال کا کاروبار میں لگاتے تھے, اور ان کو کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں تھی. اور پھر یہ نبینا پیدا ہوا, ماں نے دعا کی, اللہ تعالیٰ نے پنائی لٹا دی, اور ذہانت غضب کی. 11 سال کی عمر میں اپنے استاد کی غلطی نکالتے ہیں, اور اپنے شہر کا علم پڑھا, اور پھر سفر کیے, بخارا سے نکلے, عراق کوفہ بصرہ شام مکہ مدینہ مصر گئے, سفر کیے مختلف علاقوں کے, اور اندازہ لگایا گیا 15,000 کلومیٹر, 15,000 کلومیٹر امام بخاری رحمہ اللہ نے سفر کیے حدیث کا علم حاصل کرنے کے لیے. 1,080 استاد, 1,080 استاد سے علم حاصل کیا, اور اس میں تکالیف بھی اٹھائی. شام جا رہے تھے, راستے میں خرچہ کم ہو گیا, پتے کھا کھا کے گئے, مانگا نہیں کسی سے. بصرہ میں پڑھتے تھے, کئی دن جو ہے نہ آئے کلاس میں. ساتھیوں نے کہا بخاری کا پتہ کرو, پتہ کیا, کپڑا ہی نہیں ہے. انہوں نے پیسے اکٹھے کیے اور ان کو چادر, کپڑا, قمیص دی. اس طرح تکالیف اٹھا اٹھا کے مختلف جگہوں میں پہنچے. پھر یہ امام بخاری رحمہ اللہ کی دیانت امانت کتنی ہے, وہ مشہور واقعہ. کشتی میں بیٹھے تھے تو ایک آدمی نے دیکھا تھیلی میں پیسے ہیں, تو اس میں کہا میری تھیلی گم ہو گئی ہے, کہا پانی یہیں اندر ہی ہے, تلاشی لی, کسی سے نہ نکلی. جب کشتی کنارے میں پہنچی تو پوچھا اس نے آ کے کہ اے اجنبی, تمہارے پاس پیسے تو تھے, کدھر گئے؟ میں کہا چھوڑو یار, نہ تمہارے کام ہے. اور پھر بھی کہاں گئے؟ کہتے میں حدیث کا علم اکٹھا کر رہا ہوں, اور آج میرے پاس تھیلی نکل آتی مجھ پہ چوری کی تہمت لگتی, 100 آدمی بھی میری آ کے صفائی دیتا, میری شخصیت داغدار ہو جاتی, میں نے حدیث کے لیے 1,000 دینار قربان کر. امام بخاری رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں جب سے مجھے پتا چلا نا کہ غیبت حرام ہے, اللہ کی قسم میں نے کسی کی غیبت اور گلہ نہیں. یہ وہ ہے بخاری رحمۃ اللہ علیہ. اور امام بخاری رحمت اللہ علیہ آپ دیکھتے ہیں جرا کرتے ہیں نا, دوسرے جرا کرتے ہیں نا, راوی کذاب وذاب, امام صاحب فیہ نظروں, جس پہ کہہ دے نا امام بخاری فیہ نظروں, وہ راوی نہیں اٹھ سکتا. اللہ اللہ سکت والا. تو یہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نماز میں اتنا خشوع خضوع کرتے تھے. ایک دفعہ نماز پڑھ کے فارغ ہوئے, ساتھی کا یار دیکھو قمیص میں کچھ چیز ہے, دیکھا تو بھیڑ بھیڑ, اس نے 16 دفعہ کاٹا تھا. حضرت بتا دیتے میں مشہور شروع کی تھی, میں نہیں چاہتا تھا تو ختم کر. مسجد کا اتنا خیال رکھتے تھے صفائی کا کہ ایک دفعہ چمٹی کے برابر ایک تنکا داڑھی میں تھا, تو وہ شاگرد نے کالا پھینکا اٹھا لیا, کہ نہیں اس کو باہر پھینک, مسجد سے باہر پھینک. امام صاحب رحمت اللہ علیہ کو قرآن حدیث سے کتنی محبت تھی, قرآن حدیث کو اکٹھا کیا,
اور پھر اللہ تبارک و تعالی نے ان کو یہ شرف بخشا کہ 1000 اساتذہ سے پڑھا، جن میں بڑے بڑے امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ، امام علی بن مدینی رحمۃ اللہ اور امام اسحاق بن رابع، بڑے بڑے ان کے یہ استاد اور شاگرد، 90,000 شاگردوں نے ان سے یہ بخاری شریف پڑھی، اور جن میں نمایاں نام امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ، امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ، امام نسائی، یہ ان کے شاگرد ہیں۔ اچھا، شاگرد تو تعریفیں کرتے ہی ہیں استاد کی، ان کی تعریفیں ان کے استاد کرتے تھے۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ فرمایا کرتے ما اور خراسان مصر محمد بن اسماعیل بخاری، خراسان کے علاقے میں امام بخاری جیسا کوئی عالم پیدا نہیں ہوا۔ اور اسحاق بن راوہ کہتے تھے ما رائے تو تخت عظیم السما میں محمد بن اسماعیل بخاری، میں نے زمین کے اوپر آسمان کے نیچے بخاری سے بڑا فقیہ کوئی نہیں دیکھا۔ اور ایک دفعہ اسحاق بن راوہ کے راوہ کہنے لگے انظروا الی هذا الشاب، اللہ کے جوان کو دیکھو، دیکھو وقت ابو انا اس حدیث لکھو، لو کان فی زمن العصر بصری لقد الیہ فی الحدیث، لوگوں اگر یہ حسن بصری جو سید التابعین تھا، اگر اس کے دور میں یہ شخص ہوتا وہ بھی محتاج ہوتا اس سے حدیث لینے میں۔ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ آئے ایک دفعہ کہنے لا یوجدک الا حاسد البخاری رحمۃ اللہ علیہ، تیرے ساتھ بغض کرنے والا کون ہوگا جو حسد کرنے والا ہے، در حاسد ہے۔ کہا دعنی اکبل رجلیک یا سید المحدثین یا استاد الاستاذین، اے محدثین کے سردار مجھے اجازت دو میں تمہارے پاؤں چوموں۔ بخاری رحمت اللہ علیہ کو سب نے خراج عقیدت پیش کیا، بڑے بڑے علماء ابن شامی حنفیوں کا بہت بڑا عالم، وہ کہتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ایک یہ بھی معجزہ ہے کہ رسول اللہ کی امت میں امام بخاری جیسا انسان پیدا ہوا، سلطان المحدثین امیر المومنین فی الحدیث۔ اور مولانا احمد علی سہارنپوری حنفی رحمہ اللہ وہ کیا فرماتے ہیں، امام الدنیا فی الحدیث شیخ الاسلام ابن المسلمین، اور ابن حجر کہتے ہیں رحمہ اللہ لو افتح بابا، اگر میں دروازہ کھولوں نا جو امام بخاری پہ لوگوں نے تعریف کی ہے تو وہ کیا کہتے ہیں، کہتے کاغذ ختم ہو جائیں گے، سانسیں ختم ہو جائیں گی، لوگ ان کی عمریں ختم ہو جائیں گی، بخاری کی تعریف ختم نہیں ہوگی۔ بحر اللہ ساحل لہو، میں کیسا سمندر ہے جس کا کنارہ ہی نہیں، حیات من آیات اللہ، لوگوں نے اس کو خراج عقیدت۔ اور جب نشہ پور میں آئے امام بخاری 4000 گھوڑ سواروں نے استقبال کیا حدیث کے چوکیدار محافظ کا، اور جب بخارا میں آئے تعلیم حاصل کر کے تو پھر 3 میل باہر جا کے اہل بخارا نے استقبال کیا اور خیمے لگائے باہر استقبال کے لیے، اور دینار درہم بانٹے لوگوں نے خوشی سے اور مٹھائیاں تقسیم کی۔ بخاری کا اتنا مقام ہے پوری دنیا میں، بڑے بڑے مدارس مساجد کے نام لوگ بخاری کے نام پر رکھتے ہیں۔ مسجد نبوی کے اندر ایک دروازہ اس کا نام باب امام البخاری ہے رحمہ اللہ تبارک و تعالی۔ پوری دنیا میں اللہ نے امام صاحب کو بڑی عظمت، انہیں کتاب لکھی، کتاب لکھنے کے 3 سبب بنے۔ کیوں کتاب لکھی؟ پہلا سبب تو یہ بنا کہ امام بخاری کہتے رحمہ اللہ میرے دل میں خیال آیا کہ میں صحیح حدیثوں کا ایک مجموعہ مرتب کروں، اور دوسرا استاد صاحب نے کہا اسحاق بن راوہ نے کلاس میں کہ یار اگر تم میں سے کوئی ایک حدیث کا مجموعہ مرتب کرے نا میرا دل چاہتا، میرے دل میں آگے میں کروں۔ اور تیسرا خواب، کہتے ہیں مجھے خواب آیا کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں اور آپ پہ مکھیاں بیٹھتی ہیں اور میں پنکھا چلا رہا ہوں مکھیاں اڑاتا ہوں۔ تو مجھے استاد نے بتایا کہ جو ضعیف حدیث رسول اللہ کی طرح منسوب ہے نا تو ان کی چھانچی کرے گا علیحدہ، تو میں نے یہ لکھا۔ اور 3 بڑے مقصد ہیں، بڑے مقصد امام بخاری کی یہ کتاب لکھنے کے۔ ایک تو امام بخاری کا مقصد ہے کہ آزادی فکر، آزاد ماؤں کے پیٹوں سے آزاد کر، یہ جبوت تکلیف مقلدین آل رائے کیا حدیث کو پیچھے کرنا اپنی بات، اس کو اس سے امام صاحب کو نفرت تھی، انہوں نے براہ راست قرآن اور حدیث سے استدلال کیے اور لوگوں کا یہ چیلنج قبول کیا کہ کوئی مسئلہ بھی تم پیش کرو میں بخاری تمہیں قرآن حدیث سے اس کا حل نکال کے پیش کرتا ہوں۔ 57 اور جو ہے 97 کتب لکھی، 97 کتب کتاب اور 3882 باپ بان کے امت کی رہنمائی کی، اللہ ان پر کروڑوں رحمت نازل کرے۔ ابن خلدون کہتے ہیں بخاری کا احسان ہے امت پر، تو انہیں یہاں سے یہ مسائل نکالے۔ اور
دوسرا مقصد ان کا تھا فتنوں کا رد۔ یہ ایمان کے مسئلے میں کرامیہ کہتے تھے صرف قول کا نام ایمان، جامعہ کہتے تھے صرف تصدیق کا نام ہے، اور معتزلہ اور یہ خارجی وغیرہ کہتے تھے جو کوئی عمل چھوڑ دے نا تو وہ بھی کافر ہو جاتا ہے۔ امام صاحب نے مسئلہ پیش کیا قرآن حدیث کی روح سے کہ تین چیزیں ہوں تو ایمان مکمل ہوتا ہے، زبان کا اقرار، دل کی تصدیق اور اس کے مطابق عمل۔ اگر عمل چھوڑیں گے تو ایمان نہ کیسے ہو جائے گا، نہ تو یہ مرجئہ کی طرح کہ کوئی نقصان نہیں ہوتا، اور نہ یہ خارجیوں کی طرح کہ یہ انسان کافر ہو جاتا ہے۔ اور اسی طرح پھر انکار سنت والوں کا رد کیا، بدل واہی کا باب باندھ کے، مقلدین کا رد کیا، احتسام کتاب سنت کا باب باندھ کے، اور یہ شیعہ خارج کا رد کیا کتاب الاحکام، اور یہ جو رائے والے ہیں ان کا رد کیا کتاب الحیل کو، اور پھر جو خود سخت توحید بنائے بیٹھے تھے ان کا رد کیا آخر میں کتاب التوحید۔ سب سے پہلے جو ہے حدیث لائے انما الاعمال بالنیات، کہ نیت دل کا فعل ہے۔ یہ جو زبان سے لوگ کہتے ہیں نا چار اکر پیچھے مار کے، دو پیچھے امام کے، دو اٹھ کے جو بیٹھ کے، چبارے والی مجھے، دیکھو اس کو تم جو کرنا کرو، لیکن اس کو تم کیا کہو؟ لفظ کیا کہو؟ قول، یہ کلام۔ اس کو نیت کہنا جہالت ہے، نیت کا تعلق دل سے۔ تو انہوں نے یہ بتایا نیت فعل القلب، کہ دل اپنی نیت درست کرو، اعمال جو ہے اپنے درست کرنے کے لیے، اور پھر وہی کباب باندھا۔ مقصد ان کا یہ لگتا ہے جو کچھ آگے پڑھو گے اس کی بنیاد وہی پر ہے جیسے میں نے بتایا، وہی قرآن بھی سے۔ پھر اس کے بعد ایمان کا مسئلہ بتایا، پھر علم کا، اور اس کے بعد عبادات، اور پھر معاملات میں جو آخر میں کتاب التوحید، یہ بتانے کے لیے کہ اگر توحید عقیدہ ہوگا تو پھر یہ اس پہ عمل کرو گے تو تمہیں ثواب ملے گا۔ دیکھو ایک آدمی جو ہے عمل کرتا ہے عقیدہ ٹھیک نہیں، ثواب نہیں ملے گا۔ عبداللہ بن ابی کلمہ پڑھا، نماز پڑھی رسول اللہ کے پیچھے، اور جہاد کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، لیکن جب مرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھائی، قمیض بنائی اور منہ میں لب مبارک بھی ڈالا، لیکن اللہ نے معاف نہیں کیا۔ آپ نے واقعہ پڑھا سنا ہوا، ہمارے یہاں قوالوں نے بڑا مذہب اٹھایا ہوا، یہ قوال جو ہے یہ بڑا مذہب اٹھاتے ہیں۔ قوال کیا کہتے ہیں؟ کہ اللہ دا پکڑا چھڑا لے محمد، محمد کا پکڑا چھڑا کوئی نہیں سکتا۔ یہ تو کی ثابت ہویا، عبیدہ جنازہ پڑھایا نبی نے، نہ پائی خلاتی منافق شکی نے، ایک گل فیصلے دی سنائی وہی نے، خدا جس کو پکڑے چھڑا کر دے۔ عمل کیے ثواب نہیں ملا کیونکہ نیت ٹھیک نہیں تھی، اب اس کے الٹ عمل نہیں ہوا ثواب مل گیا کیونکہ نیت درست تھی۔ تبوک کی جنگ بڑی سخت جنگ ہے، سپر طاقت سے ٹکرانا تھا، گرمی کا موسم تھا، مسافت زیادہ تھی، وسائل کی کمی تھی، اور مدینے کی روزی پک چکی تھی، سمیٹنے کا وقت تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا چلو بابا، سبحان اللہ، کسی نبی رسول کے ماننے والے وہ عمل نہ پیش کر سکے جو رسول اللہ کے ساتھیوں نے پیش کیا، گئے سارے، آپ پتا ہے آپ کو تکلیف اٹھائی، واپس آئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کچھ لوگ ایسے ہیں گھروں میں بھی، بچوں کے پاس مدینہ میں، تمہارے ساتھ یہ تکلیف برداشت نہیں کی، لیکن ثواب میں اللہ نے ان کو برابر کر دیا۔ اور وہ کون ہے؟ قرآن میں ان کا ذکر ہے، وَلَا عَلَى الَّذِينَ اِذَا مَا أَتَوْكَ لِتَحْمِلَهُمْ قُلْتَ لَا أَجِدُ مَا أَحْمِلُكُمْ عَلَيْهِ تَوَلَّوْا وَأَعْيُنُهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ حَزَنًا أَلَّا يَجِدُوا مَا يُنْفِقُونَ۔ نبی میں ان پر ناراض نہیں ہوں جو تیرے پاس آئے تھے جہاد کے لیے، سواریاں ان کے پاس نہیں تھیں، تو نے معذرت کی میرے پاس بھی نہیں ہے۔ جب جہاد کے قافلے روانہ ہوئے ان کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اللہ نے اس کا نقشہ کھینچا کہ ہم اس سفر سے پیچھے رہ گئے، گھروں میں تھے، کروٹیں بدلتے تھے، دل دماغ ان کے محاذوں پر تھے، اللہ علیم ذات صدور ہے، سینوں کے بھید جانتا ہے، اندھیری کالی کا ٹرات ہو، طوفان بادے بارا ہو، کالے پتھروں پر چلنے والی کالی چمٹی ہو، مولا اس کا رنگ بھی دیکھتے ہیں اور اس کے پاؤں کی آواز بھی سنتے ہیں۔ اللہ نے ان کو ثواب میں کیا برابر کر، توحید کی اہمیت معلوم ہوئی کہ انسان عمل کرے، نیت نہیں ٹھیک نہیں ثواب کوئی نہیں، نیت پوری ہے عمل نہیں ہو سکا ثواب مل گیا، اور شرک کے ہوتے ہوئے کوئی عمل قبول نہیں۔ مکے والے کہنے لگے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہماری برائیوں کا ذکر کرتا ہے، ہماری اچھائیوں کا بھی ذکر کیا، اچھا تو تمہاری اچھائیں اور کیا، یہ بیت اللہ نہیں بنایا؟ اللہ نے آیت اتار دی، میں کہنا للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسهم بالکفر اولئک حبطت اعمالهم وفی النار خالدون۔ نبی ان کے قول میں شرک، فعل میں شرک، رو میں شرک، لولو میں شرک، صبح شرک، شام کو شرک، شرکیہ، نعرے، سوروں پکار، دعا، نظر نیاز، چلاوے، ذبح کرنے میں شرک، ان کا کوئی عمل قبول نہیں۔ چاہے
بیت اللہ بھی بنا دیں. تو لہٰذا یہ کتاب التوحید میں سب سے بڑا مسئلہ جو نمایاں کیا وہ صفات کا مسئلہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفات اللہ کے لیے ثابت ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ اگر ہم نے کہا نا اللہ سنتا ہے دیکھتا ہے تو کئی اللہ ہمیں تو توحید کا حکم تھا, اللہ تو ایک ہے سننے والا دیکھنے والا راضی ہونے والا, یہ تو کئی اللہ ہو گئے. حالانکہ ان کو یہ نہیں پتا کہ جو صفات ہوتی ہیں موصوف کا استعمال ہوتا ہے. جب ہم کہتے ہیں اللہ ہم اس پر ایمان لایا تو اس کے اس کی ساری صفتیں دیکھنا سننا بولنا اور جتنی بھی صفتیں ساری آ جاتی. کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے. اللہ عرش پر ہے, قرآن میں ساتھ رہتے ہیں. امام صاحب نے یہ ثابت کیا اللہ تعالیٰ کا جو ہے نا سننا, اللہ کا دیکھنا. صفات صفات کے مسئلہ میں دو تین باتیں کر دوں. پہلی بات تو یہ ہے کہ خالق اور مخلوق کی صفات میں ایسے فرق ہے جیسے خالق مخلوق کے اندر خود فرق ہے. اچھا سنو تین باتیں یاد رکھنا. اللہ کی ساری صفتیں اس کی اپنی ہیں, اللہ کی ساری صفتیں کامل مکمل, اللہ کی ساری صفتیں باقی رہنے والی, بندوں کی ساری صفتیں نبی ولی رسول بڑے چھوٹے اللہ کی دی ہوئی, بندوں کی ساری صفتیں ناقص, بندوں کی ساری صفتیں فنا ہونے والی کیونکہ بندے. یہ تین بڑے فرق ہیں اللہ اور بندوں کی صفتوں. اللہ سنتا ہے اپنی شان کے مطابق اور بندہ سنتا ہے اپنے حال کے مطابق. اللہ تبارک و تعالیٰ عرش پر ہے, عرش نے اللہ کو نہیں تھام رکھا, اللہ نے عرش کو تھام رکھا. عرش اللہ کا محتاج ہے, اللہ نہیں عرش کا محتاج. یہ آسمان زمین سے اوپر ہے تو کیا زمین آسمان کا محتاج ہے؟ آسمان کیا زمین کا محتاج ہے؟ کیا زمین نے آسمان کو اٹھا رکھا یا مخلوق مخلوق کے اوپر ہو کر نیچے والے کے محتاج نہیں؟ امام صاحب نے یہ مسئلہ ثابت کیا کہ اللہ مخلوق سے علیحدہ عرش کے اوپر ہے. کیسے؟ جیسے اس کی شان کو لائق ہے. یہ دلائل پیش کی اس کے اندر بہت سارے. لیکن مقلدین کا عقیدہ کیا ہے؟ اللہ ہے ہاں ہے, اللہ اوپر ہے نہیں, اللہ عرش پر ہے نہیں, اللہ جہان میں نہیں, اللہ جہان سے باہر ہے نہیں, اللہ ہے ہاں ہے کہاں ہے کہیں بھی نہیں. انا للہ اللہ کی جگہ آ ہی نہیں سکتا. ہم شریعت بنا اللہ کہتے ہیں میں نہیں, تیرے بات ٹھیک نہیں نا. لوگ بھی بڑے عجیب. اللہ کہتا میں سنتا ہوں, کہتا نہیں تو نہیں سنتا جب تک وسیلہ صدقہ نہ ہو. اور مردہ 2000 کلومیٹر سے سن رہا ہے بغیر وسیلہ صدقے کے. عجیب لوگ عقل نیچے رکھ کے بیٹھ کے بات کرتے ہیں بغلول. اللہ کا جو اپنے متعلق کہتا ہے ہم اس کو مانتے ہیں. کیسے؟ جو اللہ نے اپنے لیے ثابت کیا ہم اس کو ثابت کرتے ہیں بغیر مثال تشبیہ کے تعبیر. اور جو اللہ نے اپنے سے نفی کی اس کی نفی کرتے ہیں. اور جو سب سے زیادہ اللہ کو جانتا تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو اس نے اللہ کے لیے ثابت کیا ہم اس کو ثابت کرتے ہیں, جو اس نے نفی کی ہم اس کو نفی کرتے ہیں. امام صاحب نے یہ مسئلہ ثابت. اور زیادہ صفت کلام کو لائے. اچھا کلام کیا ہے؟ اللہ بولا, اللہ کا کلام تھا, اس کی آواز تھی, اس کے حروف تھے. اللہ جلدیوں سے کلام کرے گا. وکلم اللہ موسیٰ تکلیما, اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کا کہتا ہے کہ اللہ کے نفس میں کلام ہے اندر. اچھا اگر اندر ہے تو موسیٰ نے کیا سنا تھا؟ اگر اللہ کا کلام اندر ہے موسیٰ نے کیا سنا تھا؟ اچھا کہتا ہے کہ اللہ نے پیدا کیا کلام, اللہ نے پیدا کیا. اچھا اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا کلام, تو پھر موسیٰ کی خصوصیت کیا ہے؟ سب کے ذہنوں میں اللہ تعالیٰ نے کلام پیدا کیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات کی کہ اللہ نے کلام کیا. دیکھو نا قرآن مجید میں قیامت کے دن ہاتھ پاؤں بولیں گے تو کیا ہاتھ پاؤں کے منہ ہیں زبان ہے؟ نہیں. جب مخلوق بغیر جو ہے زبان منہ کے بول اللہ نہیں بول سکتا. یہ باتیں اپنے ذہن میں نہیں لانی چاہیے. سب سے بڑی خرابی جو ہے یہ. امام صاحب نے اس بات کو ختم کیا. آگے امام صاحب آخری باب میں ایک بات واضح کرنا چاہتے ہیں. ایک ہے اللہ کا کلام. سنو اللہ کا کلام ہم پڑھتے الحمدللہ رب العالمین. میں مخلوق ہوں, میری آواز مخلوق ہے, میں جو بور الفاظ یہ مخلوق, یہ قرآن لکھا ہوا کاغذ مخلوق ہے, صحیح مخلوق ہے. لیکن جس پہ یہ دلالت کر رہا ہے وہ اللہ کا کلام غیر مخلوق ہے. دیکھو ایک مقرر تقریر کرتا ہے ایک وہ مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تابخا کے کاشغر کہ بندہ آندا واہ اقبال. شیر تو اس نے پڑھا. اس کا مطلب ہے کلام اس کا ہوتا ہے جس سے شروع آتا ہے. آپ پڑھے الحمدللہ رب العالمین, میں پڑھوں آواز ہماری کلام اللہ تعالیٰ کا ہے. اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے امام صاحب یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں یہ جو تلیں گے نا وزن ہمارا کلام کا ہوگا. اللہ کا کلام نہیں تلے گا. یہ جو ہم بولتے ہیں نا یہ جو ہم بولتے ہیں عمل یہ تلے گا. اس کے لیے دو باتیں, ایک تو یہ کہ ہمارا کلام تلے گا اور ایک طرح یہ لوگ نہیں مانتے تھے کہ یہ تو ایک چیز عرض ہے کیسے اس کا ہوگا.
اللہ تبارک و تعالیٰ جسم دے دیں گے ان نیک اعمال کو تو اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو ثابت کریں گے. باب ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا منادر الموازین القسط موازین جمع ہے اور اس کی صفت قسط آئی ہے تو صفت موصول تو ایک ہونا چاہیے تو قسط مصدر ہے اور مصدر جمع استعمال ہو جاتا ہے تو لہذا یہ ٹھیک ہو گیا. اچھا ترازو زیادہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ لوگ زیادہ ہوں گے اور یا یہ کہ نماز کا ترازو علیحدہ زکات کا علیحدہ اور یہ سارا علیحدہ ہوگا اور تلیں گے یا تو اعمال تلیں گے وجود دے گا یا خود جو ہے نا عمل کرنے والے تلیں گے. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ باریک باریک پہلیاں تھی صحابہ نے دیکھ کے کہا چڑھا ہوا درخت پر لو آندھی آئے گی تو اڑ جائے گا. فرمایا یہ مجاہد ہے جس نے ابو جہل کی گردن کاٹی تھی اس کی پنڈلیاں تو کل قیامت کے دن ترازو میں اور پہاڑ سے زیادہ وزنی ہوں گی اللہ کی قسم. اور اور پہاڑ 6 کلومیٹر ہے. اور یہ حدیث بتا وہ جس میں کلمہ لکھا ہوا تھا یہ وہ تلے گا. ہم رکھیں گے وادی قیامت کے دن اور بانی آدم کے اعمال اور ان کے قول جو ہیں وزن کیے جائیں. مجاہد کہتے ہیں قسطاس کا معنی عدد رومی زبان. اب یہ ایک بات چل پڑتی ہے کہ قرآن میں تو ہے کہ عربی ہے قرآن تو یہ رومی کہاں سے؟ سنو جب قرآن آیا اس وقت یہ لفظ عربی تھا. زبانیں لیتی رہتی ہماری اردو کے اندر سنسکرت ہندی فرانسیسی اور یہ انگلش عربی فارسی موجود ہے تو اس وقت عربیوں نے رومیوں سے یہ لفظ لے لیا تھا. آگے یہ جو کتاب ہے نا بہت خزانہ یہ لغت کی کتاب بھی ہے. امام صاحب لغت بیان کر رہے ہیں کہ مادہ ہے کہ کاف سین تے اور قسط اگر مصدر ہو تو اس کا معنی انصاف ہے. قسط ہو تو پھر اس کا معنی جو ہے وہ ظلم ہے. اور اگر باب فعل ہو اقسط یقصد مقصد انصاف کے معنی میں اور قاسط ہو تو یہ ظلم کے معنی. اور حدیث پیش کی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ بہت عظیم صحابی ہیں. لوگ باتیں تو کرتے تھے حضرت ابو ہریرہ کہتے رضی اللہ دو وجہ سے اللہ نے مجھے بڑا فائدہ دیا. ایک تو یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے لیے دعا کی کہا جو بچھائے گا نا یہ کیا نام ہے چادر سینے سے لگا. ایک روایت میں میں نے خود سینے سے لگایا مجلس کے بعد ایک میں رسول اللہ نے میرے سینے سے لگایا اس کے بعد میں نہیں بھولا. اور دوسرا یہ مہاجر بھائیوں کی دکانیں تھی انصار کے کھیتی باڑی میں رسول کے ساتھ رہتا تھا اور بھوک پیاس برداشت کرتا. مدینے کے بچے میری گردن پہ پاؤں رکھ کے مجھے دیوانہ سمجھتے یہ مجھے یاد کی دی. ایک دفعہ مروان نے کہا ابو ہریرہ بڑی حدیث کرتا ہے تو اس سے ذرا امتحان لے. کہا ابو ہریرہ 100 حدیثیں لکھوا دو. لکھوا دی میرے بچے یاد کریں گے سنبھال لی. سال کے بعد کہا ابو ہریرہ وہ حدیث گم ہو گئی وہی حدیث لکھوا دو. ابو ہریرہ نے وہی حدیث 100 کی 100 لکھوا دی. ذرا برابر اس میں فرق نہیں تھا. اللہ ان پہ کروڑوں رحمتیں نازل کرے 5000 سے زیادہ حدیث امت کو دی بھوک برداشت پیاس کر کے. یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلمتان یہ خبر مقدم ہے یہ شوق دلانے کے لیے کلمتان دو کلمے. اچھا یہاں جو ہے نا کلمہ کلام کو بھی کہتے ہیں جس طرح کہ آپ پڑھ چکے ہیں نام دو کلمے حبیب محبوب ہے رحمان. اچھا شوق پیدا ہو دو کلمے محبوب ہے اللہ کے اور بھی نام ہے رحمان اس لیے آیا یہاں رحمان مناسب تھا کیونکہ عمل تھوڑا ثواب زیادہ اور رحمان ہے صفاتی نام لیکن ذاتی بھی استعمال ہوتا ہے. الرحمان لشستوا الرحمان علم القرآن دو کلمے بڑے محبوب ہیں رحمان کو. ہاں یہ بتاؤ ہلکے پھلکے ہیں زبان پر ہاں بتاؤ بتاؤ کیا ثقیلت آنے فی المیزان بڑے بھاری ہیں ترازو کے اندر قیامت کے دن بتاؤ سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ العظیم. اور یہ جو ہے نا مبتدا مؤخر ہے اور یہ ساری اس کی تینوں یہ صفتیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ. اچھا اللہ کی اس طرح پتہ کیا نفی بھی ہے اس بات لا الہ نفی ہے الا اللہ اس بات سبحان میں نفی ہے سبحان میں اللہ پاک آج سے انصاری کمزوری سے اور صرف نفی کوئی پر بحمد تعریف کے ساتھ یہ اس بات ہے سبحان اللہ العظیم عظیم بڑا اس میں امید بھی ہے اور ڈر بھی ہے عظیم بڑا. دیکھو تھوڑا سا عمل کتنا اجر دے دیا اور ڈر بھی ہے عظیم اس سے ڈرو یدعون ربهم خوفا وطمعا مومن اللہ کو پکارتے ڈر بھی ہے امید بھی ہے. اللہ تعالیٰ جنت کا تذکرہ کر رہا ہوتا ہے بند کر کے جہنم کا شروع کر دیتا ہے جہنم کو بند کر کے جنت کا کر دیتا ہے مومنوں کا بند کر کے کافروں کا کافروں کا بند ہونا ساتھ دونوں دونوں اچھے کام کرو گے یہ برے یہ. اگر تمہر کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ مجھے اللہ سے اتنی امید ہے کہ اگر اللہ کہے میں ساری دنیا کو جہنم دوں گا ایک آدمی جنت میں ہو سکتا ہے وہ میں ہوں. مجھے اللہ سے اتنا ڈر لگتا ہے کہ اگر اللہ کہے میں ساری دنیا کو جو جنت ایک آدمی جہنم میں پھینکوں گا ہو سکتا ہے میں. تو عظیم میں امید بھی ہے ڈر بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم جو دن میں 100 دفعہ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کے سارے جو ہیں وہ گناہ معاف کر دیں گے. میں نے کوشش کی ہے کہ جو مجھے آتا تھا علمی طور پر اور یہ جو دوسرے عام لوگ آئے ہیں ان کو بھی میں نے ساتھ رکھا ہے تاکہ ان کو بھی بات ہماری سمجھ آئے. اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. باقی جو ہے مختصر مختصر چلیں کیونکہ ٹائم نہیں ہے. اللہم اعز الاسلام والمسلمین اللہم اعن رسولک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. جزاكم الله.